बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रियाज़ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं रियाज़ बज़मी। खुश आमदीद। कल हमने ये जो है वो इंटरव्यू के हवाले से ख़ुसूसी जो है वो सीरीज़ का अहतमाम किया गया है और कल हमने ग़ुलाम अब्बास के अहमद नदीम कासमी के जो अफ़सानवी मजमूए थे उनका तारुफ़ पेश किया। किस अफ़सानवी मजमूए के अंदर कौन कौन से उनके अफ़साने शामिल हैं, इस पे बात की थी। आज हम आपके सामने जो है वो चंद एक मुंतखब अफ़साने 8 जो है वो आपके सामने नज़र आ रहे होंगे। इनका जो है वो इंशाल्लाह हम एक तरह से तज्ज़िया जो है वो पेश करेंगे। सबसे पहले इंतहाई मुख्तसर तरीन इसकी जो है वो स्टोरी बयान की जाएगी, उसके बाद इसमें मौजूद किरदारों पे जो है वो बात की जाएगी और चूँकि हर अफसाने के अंदर जो है वो एक पैगाम पोशीदा होता है तो उसके बारे में भी आज हम जो है वो गुफ्तगू करेंगे। तो ये नमूना या मॉडल आपके सामने पेश करने का मकसद ये होता है ताकि आपको पता चल जाए कि जब इंटरव्यू के अंदर बैठे हुए अगर कोई बंदा आपसे पूछ लेता है कि जी आपने जो है वो कपास का फूल अफसाना इनका पढ़ा हुआ है, तो आपके जहन के अंदर वो फौरी उसकी स्टोरी आ जाए, उसके किरदार आ जाएँ और उस अफसाने के अंदर क्या पैगाम है वो आप जो है वो इंटरव्यू करने वाले को बता सकें। तो आइए शुरू करते हैं। तो जैसे हर रोज़ मैं शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश करता हूं कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो बराह करम चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो वीडियो को देखने के बाद जो है वो लाइक कर दिया करें ताकि यूट्यूब जो है वो उसे ज़रूर प्रमोट करे और अपनी कीमती आरा कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर दिया करें। तो आइए जी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जिस तरह के कल भी मैंने बताया था कि अहमद नदीम कासमी जो है वो तरक्की पसंद अफसाना निगार हैं और तरक्की पसंदों का जो नज़रिया था वो अदब राय ज़िंदगी के नज़रिए के कायल थे। अदब राय अदब का नज़रिया जो है वो किसी कह लें कि एक मखसूस जो है वो सोच या मखसूस स्कूल ऑफ थाट का पाबंद होता है अदब राय जो है वो ज़िंदगी का नज़रिया, जबकि अदब राय अदब के जो अलमबरदार हैं वो किसी जो है वो मखसूस नज़रिए के ताबे रहने के बजाय अदब को अदब की नोयत के हवाले से जो है वो देखते हैं। तो ये बुनियादी तौर पर अहमद नदीम कासमी अदब राय ज़िंदगी के नज़रिए के कायल थे, तरक्की पसंद तहरीक के प्लेटफार्म के साथ बाकायदा तौर पर जुड़े रहे और इनकी जो वजह शोहरत कल भी मैंने बताई थी, अफसाना निगार भी है, शायर भी हैं और इसके अलावा नक़ाद भी हैं और सहाफ़ी भी थे। तो आइए जी चंद एक इनके जो नुमाइंदा अफसाने उन पे बात करें। कपास का फूल, इसमें जो मेन किरदार है वो माई ताजो का है जो कि जवानी में ही इनका खामद जो है वो चल बसा, तो इन्होंने सारी ज़िंदगी जो है वो शादी ना की और इसी तरह जो है वो ज़िंदगी गुजार दी, बल्कि इनकी ज़िंदगी ऐसी तलख तरीन बन गई है कि ये मौत को पुकारती हुई जो है वो नज़र आती हैं। राहता एक कह लें कि इनकी हमसाई है जो बड़ी एक खूबसूरत तरीन लड़की है। जितनी वो खूबसूरत है उतना ही अखलाकी तौर पे जो है वो उसकी कह लें कि किरदार के हवाले से भी बहुत वो अच्छी है और हर तरह से रिश्ता ना होने के बावजूद भी, एक हमसाए का रिश्ता होने के बावजूद भी वो माई ताजा को जो है वो माई राजो को जो है वो आकर खाना राहता जो है वो पेश करती है। एक दिन ये राहता किसी मेले में चली जाती है तो खाना जब देर हो जाती है तो राहता जब उसके घर में जाती है तो ये माई ताजो उसके घर में जाती है राहता को और राहता की माँ को कहती है कि मुझे कुछ खाने को दे दो, तो वो कहती पहले घर वाले तो खा लें, तुम पहले ही जो है वो धमकती हो। तो ये सूरत हाल देख कर जो है वो माई ताजो का दिल और भी गमगीन हो जाता है और वो घर में आकर इतना रोती है कि रोते रोते जो है वो बेहोश हो जाती है। जब राहता पिछली रात वापस आती है तो वो खाना लेकर जब आती है तो दीवार के पार खड़ी हो जाती है, क्योंकि देहातों के अंदर दीवारें छोटी छोटी होती हैं, जबकि माई ताजो जो है वो इतना उससे नाराज़ हो जाती है कि मैं आइंदा के बाद जो है वो तुम्हारे घर का खाना नहीं खाऊंगी और अपनी मौत को पुकारना शुरू कर देती है। इन्हीं असना के अंदर जो है वो अचानक भारतीय फ़ौज पाकिस्तान पे हमला कर देती है और आन की आन में गलियों में बाज़ारों के अंदर हर तरफ जो है वो कत्लेआम शुरू हो जाता है और इस राहता ये जो मेन किरदार है इसका जो है इसके बाप को भी मार दिया जाता है, इसके भाइयों को भी, और जो है वो गांव के सारे नौजवानों को जो है वो कत्ल कर दिया जाता है और राहता को जो है वो सिपाही जो है वो पकड़ लेते हैं और इस माई ताजो के सामने जो है माई ताजो उसके सामने आ जाती है कि खुदा के लिए ये तो एक कपास के फूल की तरह जो है वो सफ़ेद है इसका किरदार, अभी आप इसके जो है वो दामन को दागदार ना करें। लेकिन वो इससे जो है वो एक ऐसा जो है वो घौंसा रसीद करते हैं कि माई जो है वो एक साइड पे जा गिरती है और वो
تو جو راہتہ ہوتی ہے اس کے کپڑے نوچ کر جو ہے وہ پھاڑ دیتے ہیں اور بالکل جو ہے وہ اسے ننگا اور اریاں کر کے رکھ دیتے ہیں اور اسے اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ تو پورے افسانے کے اندر یہ افسانہ نگار نے بتانے کی کوشش کی ہے۔ آخر میں جو ہے وہ راہتہ یہ مائی تاجو جو ہے وہ اسے وارث مؤذن بتاتا ہے کہ آپ بھی یہاں سے چلی جاؤ، کم از کم اپنا کفن تو تمہیں نصیب ہو جائے گا اگر یہاں رہو گی تو بھارتی، کیونکہ یہ گاؤں جو ہے وہ بارڈر کے انتہائی قریب ہوتا ہے تو بھارتی فوج جو ہے وہ تمہیں قتل کر دے گی اور تمہیں کفن تک نصیب نہیں ہوگا۔ یہ اپنا کفن لے کر جا رہی ہوتی کماد کی فصل میں سے گزرتے گزرتے کہ اچانک اس کی ملاقات راہتہ سے ہو جاتی ہے جو وہاں پہ بغیر کپڑوں کے بیٹھی ہوتی ہے، تو یہ اپنا کفن اسے دے دیتی ہے اور کہتی ہے راہتہ تم اس کفن میں کتنی جو ہے وہ پیاری لگ رہی ہو، تم تو کپاس کے پھول کی طرح تھی، ان ظالموں نے تمہیں جو ہے وہ داغدار کر دیا۔ تو بنیادی طور پہ یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ بعض اوقات جو ہے وہ انسان جو ہے وہ کتنا درندہ صفت بن جاتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اس طرح کے اچھے ہتھ کنڈوں پہ بھی اتر آتا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے دوسرے نمبر پہ الحمدللہ، اس میں مین کردار جو ہے یہ مولوی ابل صاحب ہیں، ان کا کردار ہے جو جب ان کی شادی ہوتی ہے تو ابتدائی طور پہ گاؤں سے اتنی نظر و نیاز آتی ہے اور شام کو اتنے کھانے آ جاتے ہیں کہ اس کے لیے اور اس کی بیوی کے لیے وہ کھانا جو ہے وہ وافر ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ چودھری فتح داد کا اس افسانے کے اندر کردار ہے۔ چودھری فتح داد جو ہیں وہ ایک ایسے کہہ لیں کہ سخی انسان ہیں اور خاص طور پہ علماء کی قدر کرنے والے ہیں۔ وہ مولوی صاحب کو ہر فصل پہ اچھا جوڑا جو ہے وہ لے کے دیتے ہیں، سوٹ، اس کے علاوہ ان کے کپڑے، یہاں تک کہ جب شادی ہوئی ان کی بیٹیاں جوان ہوئیں تو ان کی بڑی بیٹی جو ہے وہ زیب النساء، اس کے لیے انہوں نے جب شادی کرنی تھی تو مولوی صاحب کو انہوں نے جو ہے وہ چند 100 روپے اور ساتھ جو ہے وہ سونے کے جھمکے بھی جو ہے وہ پیش کر دیے کہ مولوی صاحب آپ فکر نہ کریں بلکہ جلد از جلد ہماری بیٹی کا جو ہے یہ فرض ادا کریں۔ تو آگے چل کر یہ چلتا رہتا ہے سلسلہ، جیسے جیسے وہ سال گزرتے ہیں اسی طرح مولوی صاحب کے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جاتا ہے اور یہاں تک کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے مولوی صاحب کے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے اور مسجد کے اندر جو نوازی ہیں ان کی تعداد کم ہوتی جاتی ہے۔ تو یہاں تک کہ جب یہ اپنی بیٹی کا جو ہے وہ شادی کر دیتا ہے تو جب اسے پہلا بچہ پیدا ہونے والا ہوتا ہے تو مولوی صاحب کی بیوی کہتی ہے کہ مولوی ابل صاحب ہم اپنے جو ہے وہ نواسے یا نواسی کے لیے کچھ کپڑوں کا جوڑا یا اس طرح کا اہتمام کریں۔ تو اچانک جو ہے وہ خبر آتی ہے کہ چودھری فتح داد جو ہیں وہ انتقال فرما گئے ہیں۔ تو مولوی صاحب آ کے خوش ہو کے اپنی بیوی کو خبر دیتے ہیں کہ تم تو صرف ایک جوڑے کا کہہ رہی تھی، اللہ نے جو ہے وہ جوڑے کا ساتھ جو ہے وہ ٹوپی کا اور اس کے علاوہ وہ بتاتا ہے کہ ساری چیزوں کو بندوبست کر دیا ہے۔ جب اس کی بیوی غور سے سنتی ہے کہ کون فوت ہوئے تو بتاتا ہے چودھری فتح داد، تو وہ جو ہے وہ دونوں ہاتھ اپنے سینے پہ مارتی ہے اور کہتی ہے کہ خدا کا خوف کرو، یہ ہمارا ایسا محسن تھا جس نے زندگی کے قدم قدم پر جو ہے وہ مدد کی، آج اس کا انتقال ہوا ہے تو تم خوشی منا رہے ہو کہ ہم اپنے نواسے کے لیے کم از کم ایک سوٹ کا جوڑا تو میسر آ جائے گا۔ تو یہاں پہ بنیادی طور پہ افسانہ نگار یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ غربت بھی جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ بعض اوقات انسان کو اپنے محسن کی جو کی ہوئی بھلائیاں ہیں وہ بھی بھلا دیتی ہے اور اپنا وقتی اور عارضی جو فائدہ ہے، یہ غریب لوگ کبھی کبھار سوچتے ہیں کہ ایسا محسن جس نے ساری زندگی چودھری فتح داد نے اس کی مدد کی، اس کے انتقال پہ یہ اس طرح کا، جب اس کی بیوی سے یاد دلاتی ہے تو گویا ایسا ہوتا ہے کہ مولوی کو کسی نے جو ہے وہ بالوں سے پکڑ کر اوپر کھینچ لیا ہے اور مولوی کے جو پپوٹے ہیں وہ اوپر کی طرف اٹھ گئے ہیں۔ تو اس کے اندر یہ جو ہے وہ کردار پیش کیا گیا ہے، یہ بنیادی دیا گیا۔ اس کے بعد سفارش افسانہ ہے، تو سفارش افسانے کے اندر افسانہ نگار یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کبھی کبھار غریب لوگوں کی ہمارے ساتھ ایسی توقعات وابستہ ہو جاتی ہیں کہ ہمارا تھوڑا سا زبان ہلانے سے بھی اس کا وہ غریب آدمی کا بیچارے کا کام ہو جاتا ہے۔ تو اس افسانے کے اندر بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ فیقہ ایک کوچوان ہے جس کے تانگے پہ بیٹھ کے یہ جو مین کردار ہے یہ اپنے کام کاج کے لیے جاتا ہے اور اسپیشل تانگا لے کر جاتا ہے، لیکن اس دن جو ہے وہ فیقہ اسے نہ ملا تو اس نے دوسرے کوچوانوں سے پوچھا کہ فیقہ آج کدھر ہے؟ تو اتنی دیر میں فیقہ بھی جو ہے وہ آنکھیں ملتا ہوا آ گیا اور روتا ہوا اس کے پاس آیا کہ خدا کے لیے میری جو ہے وہ مدد کریں، میرے باپ کی جو ہے وہ دونوں آنکھیں جو ہے وہ خراب ہو گئی ہیں۔ تو یہ واقعہ پوچھتا ہے کہ کیسے ہوئی خراب؟ تو وہ بتاتا ہے کہ مصری شاہ کا ایک حکیم آیا تھا، اس نے کہا تھا کہ سرمے کی ایک میری سلائی لگا لینے سے نظر جو ہے وہ آپ کی آسمانوں تک جو ہے وہ چیزیں دیکھنا شروع کر دے گی۔ تو جیسے ہی وہ والد صاحب نے سلائی لگائی تو اتنی خراب ہوئی کہ آنکھوں سے کچھ دیکھنا ہی بند ہو گیا۔ تو کسی نے گاؤں کے محلے میں سیانے بھی بڑے ہوتے ہیں، تو کسی سیانے نے کہا کہ اس پہ جو ہے وہ ایک ڈوڈا باندھ دو۔ تو جیسے ہی وہ ڈوڈے باندھے تو جب اتارے گئے تو فیقے نے کہا کہ میرے باپ نے کہا کہ اب کیا جتن کرتے ہو، آنکھوں کا نور تو جا چکا ہے۔ یعنی کہ یہ مفت کا مشورہ دینے والے لوگ بڑے آ جاتے ہیں۔ تو یہ میرا بھی ایک چشمدید واقعہ تھا کہ ایک بزرگ کو جو ہے وہ ہو گیا جو ہے وہ اس سے کچھ ہیضے کی شکایت ہوگی، جو بھی عورت آئے کہے کہ ہائے
इन्हों नमक दो। यानी कि जो भी आए तो उन्होंने बजाय हॉस्पिटल लेके जाने के, अस्पताल लेके जाने के, तो उन्होंने नमक का इतना बुजुर्ग को ठौंसा कि वो अभी रास्ते में ही था कि उसका इंतकाल हो गया। तो ये मुफ्त मशवरा जो देते हैं ना, इनसे ज़रा बचना चाहिए, सब अफसाने में बताया गया है। तो ये कहता है जी ठीक है, मैं वो अस्पताल में ले जाओ, मैं डॉक्टर अब्दुल जब्बार मेरा जानने वाला, मैं उसे कॉल कर दूंगा, वो आपका काम कर देगा। जब ये कॉल करता है तो डॉक्टर अब्दुल जब्बार जो है ड्यूटी पे मौजूद नहीं होता, वो कहते हैं जी वो नाइट ड्यूटी पे। तो इस तरह करते कराते को 3-4 दिन या कह लें कि हफ्ता 10 दिन का टाइम गुजर जाता है, और वो फ़ीका जो कोचवान है वो बड़ी बार आके मिन्नत समाजत करता है कि जी हमें दाखिला तो मिल गया लेकिन अब बेड नहीं मिल रहा, मेरे वालिद साहब जो हैं वो गैलरी के अंदर ही पड़े हुए हैं। तो करते कराते खैर फ़ीके कोचवान का काम खुद ही एक ऑटोमेटिक देर हो जाती, लेकिन काम हो जाता है और उसकी आंखों की बिनाई लौट आती है। इससे भी खुद एहसास होता है कि मैंने अपने जो है वो अपने छोटे छोटे कामों के लिए किसी की ज़िंदगी की आंखों की नूर का सवाल था, और मैंने इतना बड़ा जो है वो उसके साथ धोखा किया और कहा कि हाँ मेरी बात हो गई है, झूठ बोला, आज मैं फ़ीके को बता देता हूँ सच जो भी है। लेकिन उतनी देर में फ़ीका उसके हाथ चूमना शुरू कर देता है और कहता है कि साहब जी मैं आपके किस किस जो है वो एहसान का बदला चुकाऊँगा, आपकी वजह से मेरे वालिद की जो है वो आंखों का नूर वापस आ गया है। तो ये आगे से बताता है कोई बात नहीं फ़ीके, कोई बात नहीं। यहाँ पे अफसाना जो है वो ख़त्म हो जाता है। आगे है जी गंडासा। इसमें मेन किरदार मौला है और मौले के बाप को जो है वो रंगा और उसके बेटे कत्ल कर देते हैं। मैंने पहले भी बताया कि अहमद नदीम कासमी के जो ज़्यादातर किरदार हैं वो गांव से ताल्लुक़ रखने वाले, खा वो मर्द किरदार हैं या औरत के किरदार हैं, गांव से ताल्लुक़ रखने वाले किरदार हैं, गरीब लोग हैं, और ऐसे गरीब लोग जो सरमायादारों के यहाँ अगर काम भी करते हैं तो उनका पूरा मुआवजा भी नहीं मिलता। और इनके किरदारों में ज़्यादातर जो ख़वातीन हैं वो देहात की ऐसी मज़लूम ख़वातीन हैं जो अपनी छोटी छोटी बातों के लिए अपनी इज़्ज़त तक जो है वो गंवा बैठती हैं। तो वो भी आगे पढ़ेंगे कि जो है वो फैशन की जो रईस खाना की मरियम हो या फैशन की जो है वो हलीमा हो, वो अपनी इज़्ज़त भी अपनी इस गुर्बत की वजह से जो है वो गंवा बैठती हैं। तो यहाँ गंडासा के अंदर मौला और मौले के बाप को जो है वो रंगा और उसके बेटे कत्ल कर देते हैं। तो मौला जो है अपने बाप का जो है वो बदला ले लेता है, और बदला लेने के बाद पूरे गांव के अंदर उसकी जो है वो धाक बैठ जाती है। और इसके बाद इसकी एक जो रंगा होता है उसके बेटे की एक कज़न राजो से इसका जो है वो सामना होता है। तो वो इसे कुछ एहसास दिलाती है कि तुम इन कामों को छोड़कर जो है वो राह रास्त पे क्यों नहीं आ जाते। तो मौला अपने बाप का बदला लेने के बाद जो है बड़ा मुतकब्बिर हो जाता है। एक दफ़ा उसकी डांग यानी कि वो जो स्टिक टाइप होती है, अफसाना निगाह ने उसके लिए डांग का जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, तो उसके ऊपर से एक अजनबी गुजर जाता है। तो मौला जो है वो फ़ौरन अपना गंडासा निकाल लेता है और कहता है कि तुम्हें जो है वो मेरी ये डांग पर से फलांगने की जुर्रत कैसे हुई, तुम्हें पता नहीं कि मैं कौन हूँ, मौले की डांग की तूने तौहीन कर दी है। तो वो माजरत कर लेता है। तो इस अफसाने के अंदर बताया गया कि देहात के अंदर बाज़ औक़ात जो है वो इंतकाम या अपना कुछ दुश्मनी का बदला लेने के लिए जो है वो इंतकाम की आग ऐसे भड़कती है कि वो कई कई नस्लों तक जो है वो चलती है और कई बेगुनाह भी इसकी जद में आ जाते हैं। आगे है जी फैशन। तो फैशन अफसाने के अंदर नजमा एक बड़े अमीर बाप की बेटी होती है, इनकी एक मुलाजमा होती है हलीमा। नजमा को एक शेख साहब होते हैं, सेठ मंजूर साहब, उनसे इश्क फरमा लेती है ये नजमा। तो अपने इस ख़तो किताबत के लिए, क्योंकि उस दौर में मोबाइल फ़ोन या इस तरह की तो सहूलत थी नहीं, ख़तो किताबत के लिए ये अपनी नौकरानी हलीमा का इस्तेमाल करती है। और ये जो शेख होता है मंजूर, उसके पास ये उसे अपने ख़त वगैरह मोहब्बत नामे लिख कर भेजती है और वहाँ से मंगवाती है। तो इस दौरान ये भूल जाती है कि हलीमा भी गो गरीब ज़रूर है लेकिन एक खूबसूरत तरीन लड़की है, और ये भूल जाती है कि वो समझती है कि शायद ये जो शेख मंजूर है ये सिर्फ मुझ पर फ़रेबता है, लेकिन वो एक मर्द की अज़ली जो है वो फितरत से आगाह नहीं होती है कि जब वो हैवानियत पर उतर आए तो कई हदें इंसान जो है वो ऐसी हदें भी अबूर कर जाता है कि जानवर भी ऐसा करने से बाज नहीं है। तो ये शेख मंजूर जो है वो हलीमा की इज़्ज़त को तार तार कर देता है। चंद महीनों के बाद जब उसकी माँ तनख्वाह लेने के लिए आती है तो वो अपनी बेटी की हालत देख और पहचान जाती है और उसको बालों से घसीट कर जो है वो ले जाती है। इस वक्त तक अभी नजमा को पता नहीं होता कि इसने किया क्या है आखिर।
تو تب آخر میں جب بعد میں آ کر ایک دفعہ حلیمہ نوکرانی جب ایک عرصے کے بعد واپس آتی ہے، اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی شادی جو ہے وہ شیخ منظور سے نہیں ہوئی، تو وہ کہتی ہے کہ تم بہت اچھا کیا جو تم ان سے شادی نہیں کی، یہ ایک درندہ صفت انسان تھا اور میری زندگی برباد کرنے میں بھی اس کا حصہ ہے۔ تو یہاں پہ یہ جو حلیمہ کا کردار ہے، ہمارے ایک روایتی دیہات کے اندر بسنے والی جو لڑکیوں کا کردار اور غریب نوکرانیوں کا کردار دکھایا گیا ہے، جن کے والدین بیچارے چند پیسوں کے لیے جو ہے وہ اپنی بچیوں کو جو ہے وہ اس آگ کے اندر جھونک دیتے ہیں۔ آگے ہے جی گھر سے گھر تک۔ اس افسانے کے اندر بنیادی طور پہ جو ہے وہ ایک انتہائی غریب سی فیملی ہوتی ہے، تو جن کے پاس لیکن وہ کرائے پہ ایک گاڑی ایسی ہے، بڑی گاڑی حاصل کرتے ہیں تاکہ ہماری ٹھاٹھ ہو، جب ہم رشتہ دیکھنے جائیں تو لوگ کہیں کہ یہ تو بڑی جو ہے وہ امیر فیملی سے ان کا تعلق ہے، امیر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اور جس گھر میں رشتہ دیکھنے جاتے ہیں وہ بھی ہوتے انتہائی غریب ہیں، لیکن دائیں بائیں کے ہمسایوں سے وہ چیزیں مانگ کے صوفہ لے آتے ہیں، بڑا ٹی وی، اس دور میں کلر ٹی وی کی ایک بڑا دور تھا، بڑا ٹی وی رکھ دیتے ہیں اور تحفے تحائف ایسے رکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ حاجی صاحب فلاں ملک سے منگوایا ہے، یہ فلاں ملک سے منگوایا ہے۔ ہوتے ہوتے کوئی کسی طرح ان کا جو خاندان رشتہ دیکھنے آیا ہوتا ہے ان کا بھی پردہ کھل جاتا ہے کہ گاڑی کرائے کی ہے، اور جو وہ گھر والے ہوتے ہیں ان کا بھی جب پردہ فاش ہوتا ہے تو دونوں ایک دوسرے سے جو ہے وہ گلے ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ گویا جس طرح کے آپ ہیں اسی طرح کے ہمارے حالات ہیں، گویا آپ کی بیٹی اپنے گھر سے چلے گی اور گھر تک ہی آئے گی، یعنی کہ گھر سے گھر تک۔ تو آخر میں افسانہ نگار کہتے ہیں کہ جب چہروں سے یہ ایک مصنوعی کہہ لیں کہ جو میک اپ اترتا ہے، یہ غازہ سرخی پاؤڈر جو ہے وہ اتر جاتا ہے، تو اس کے اندر سے کتنے شفاف اور نکھرے ہوئے چہرے جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں۔ تو یہاں پہ افسانہ نگار اس افسانے میں بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں نہ جانے کیوں ایک ہے کہ ہم اپنی جو ہے وہ اوقات سے بڑھ کر جو ہے وہ دوسروں کو بتانا پسند کرتے ہیں، حالانکہ انسان اگر اتنا ہی رہے جتنی اس کی حیثیت ہے تو اسے اس طرح کے جھوٹ بولنے سے بھی جو ہے وہ اور شرمندگی سے بھی بچ سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی رئیس خانہ۔ یہ رئیس خانہ کی مین کردار ایک مریاں ہیں، صاحب جی ہیں، اور یہ مریاں کا خامد نوکر ہوتا ہے۔ تو یہ ایک صاحب جی نامی کردار ہے جو کہہ لیں کہ شمالی علاقہ جات کی سیر کے لیے جاتا ہے، تو وہاں پہ یہ ایک ہوٹل کے اندر سٹے کرتا ہے اور نوکر کو جو ہے وہ اتنے جو ہے وہ پیسے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھ پہ ایک عجیب سی کیفیت ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنی جو ہے وہ کسی لڑکی سے بچھڑا ہوا ہوں، محبوبہ سے، میرا دل چاہتا ہے کہ کوئی عورت ہو میرے سامنے صرف بیٹھی رہے، میں اس کا دیدار کروں۔ لیکن یہ صاحب جی بنیادی طور پہ انتہائی کہہ لیں کہ گھٹیا کردار کا حامل ہوتا ہے۔ اس نے وہ جو ہوٹل کا چوبارہ یا بالکونی ہوتی، بالکونی سے وہ ساتھ ہی سرونٹ کوارٹر جو بنے ہوتے ہیں وہاں پہ یہ مریاں کو دیکھ لیتا ہے جو انتہائی خوبصورت ہوتی ہے، اور اسے پتہ کہیں سے چل جاتا ہے کہ یہ اسی جو نوکر مجھے ہوٹل کے اندر جو ہے وہ ویٹر کے طور پہ سرو کر رہا ہے یہ اسی کی بیوی ہے۔ تو یہ ابتداء میں ورغلاتا ہے اس کو، یہ مریاں کے خامد کو، اور یہ کہتا ہے کہ کوئی لڑکی ہو میں صرف اسے دیکھنا چاہتا ہوں، اور میں ایک اس کے تصور میں لا کر مجھے میری جو ہے وہ بیوی یا میری محبوبہ مجھے یاد آ جاتی ہے، تو میں صرف اور کچھ نہیں کروں گا۔ تو یہ خیر کہتا ہے ابتدائی دور میں تو یہ کہتا ہے کہ میں ایسا بندہ نہیں ہوں، دلال والا کام میں نہیں کرتا، لیکن آخر کار وہ ایک غریبوں کی بستی سے جو ہے وہ لڑکی کو ڈھونڈ کے لے آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ ایک رات کا تمہیں عام طور پہ جو ہے وہ 500 روپیہ ملے گا، صرف تم نے بیٹھنا ہے اور اس نے کرنا کرانا کچھ نہیں۔ تو وہ خیر کرسی پہ بیٹھی رہتی ہے، تو وہ ساری رات ایسے ہی گزار دیتا ہے۔ اصل میں تو اس کا ٹارگٹ مریاں تھا۔ تو دوسری رات بھی وہ اس سے جا کر پوچھتا ہے کہ اس نے تمہیں کچھ کہا تو نہیں؟ وہ بتاتی ہے بالکل بھی نہیں کچھ، وہ تو پتہ نہیں عجیب ایک نفسیات کا کوئی مریض ہے، میں بیٹھی رہی، وہ دیکھتا رہا، بعد میں سو گیا، میں بھی واپس آ گئی۔ تو 3-4 دفعہ وہ جب 500 روپیہ ایک رات کا اسے دیتا ہے تو وہ اس کے دل میں یہ لالچ آ جاتا ہے کہ وہ کہتا تو کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا یہ کیوں نہ پیسے میں جو یہ فلاں کو دے رہا ہوں تو آج میں اپنی یہ پیسے جو ہے وہ بیوی کو ہی بھیج کے یہ پیسے سارے میرے پاس آئیں گے، کیونکہ اس نے کیا کرنا ہے۔ تو مریاں اسے ابتدائی طور پہ کہتی ہے کہ ہم غریب ضرور ہیں، لیکن اگر اس نے جو ہے وہ کچھ کیا تو دیکھنا ہم غریب ضرور ہیں، دیکھنا کہ آئندہ میں تم سے بات نہیں کروں گی زندگی میں اور تمہیں چھوڑ کے چلی جاؤں گی۔ وہ کہتا ہے کہ مریاں تم مجھے ایسا سمجھتے ہو؟ ایسا وہ بالکل نہیں ہے، صاحب جی بڑا عظیم آدمی ہے، وہ تو بیچارہ نہ جانے کس آفت کا مصیبت کا مارا ہوا ہے۔ جیسے ہی مریاں جاتی ہے تو گویا وہ ایک ایسا بھوکے بھیڑیے کی مانند اس پہ ساری رات اس کا جو ہے وہ جسم بھنبوڑتا ہے، اور آخر میں آ کر مریاں اسے جب سارا واقعہ بتاتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا دل تو چاہتا ہے کہ
کہ تمہیں چھوڑ کر چلی جاؤں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ ختم کر لوں، لیکن کیا کروں تمہارے بغیر میں زندہ بھی نہیں رہ سکتی ہوں۔ تو یہاں پہ افسانہ نگار یہ بتانا چاہتا ہے کہ بعض اوقات پیسے والے لوگ جو ہیں وہ اتنے گھٹیا کردار کے حامل ہوتے ہیں اور اپنے شکار کو جو ہے وہ پھنسانے کے لیے ایسا ایک جال بنا لیتے ہیں کہ شکار خود بخود چل کے اس کے اندر جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ آگے ہے جی ماسی گل بانو، یہ بھی ایک ایسی ہے کہ نوجوان لڑکی ہوتی ہے، اس کی بارات آنے والی ہوتی ہے کہ رستے کے اندر یہ گل بانو کے شوہر کے مالک، یہ جس کا نوکر ہوتا ہے، اس کے مالک کی دشمنی کی وجہ سے اس کے ہونے والے شوہر کو جو ہے وہ قتل کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک ایسا صدمہ لے جاتی ہے کہ جو گویا یہ جب روتی روتی سو جاتی ہے تو افسانہ نگار نے کہا ہے کہ اس کی ٹانگیں جو ہیں وہ ایک ٹانگ ٹیڑھی ہو جاتی ہے۔ بہرحال لوگوں کی طرح طرح کی اس کے بارے میں جو ہے وہ رائے قائم ہو جاتی ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک آسمانی مخلوق کے اندر جو ہے وہ بدل چکی ہے۔ تو یہ تھا جن کے چند افسانوں کا جائزہ۔ تو یہ جائزہ پیش کرنے کا مقصد ہے کہ جب آپ بھی افسانہ پڑھیں تو اس کے مین کردار آپ کے ذہن میں ہوں، کہانی آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، اور اس افسانے کے اندر جو پیغام پوشیدہ ہے وہ کیا ہے وہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو براہ کرم لائک کر دیں، اور اگر آپ ابھی چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔